زندگی آئینے کی طرح ہوتی ہے، یہ تبھی مسکراتی ہے جب ہم مسکراتے ہیں۔ تو دوستو بات ہوگی ایک بار پھر محمد رفیع صاحب کی۔ جب ایک میوزک ڈائریکٹر نے رفیع صاحب سے ایک گیت کے ری ٹیک کے لیے کہا، یہ خبر چھپی تھی دا نیو انڈین ایکسپریس میں اور اسی چیز کو میں یہاں پر پریزنٹ کر رہا ہوں۔ ایک ڈائریکٹر ہوا کرتے تھے جن کا نام تھا کبیر راٹھور جی۔ کبیر راٹھور جی نے فلم اینڈ ٹیلی ویژن انسٹیٹیوٹ آف انڈیا پونے سے ڈائریکشن کا ڈپلوما حاصل کیا۔ 70s کے دور میں انہوں نے یہ ڈپلوما حاصل کیا اور اس کورس کے بعد انہوں نے ایک فلم بنانے کا سوچا۔ فلم تھی لبنا۔ یہ لبنا فلم ریلیز ہوئی تھی 1982 میں۔ اس فلم کو یادگار بنایا محمد رفیع صاحب، یسو داس جی، لتا منگیشکر اور آشا بھوسلے جی نے اپنی میلوڈیس آواز سے۔ اس فلم میں بہت بہترین گانے دیے ان سب نے، اور انہی گیتوں میں ایک گیت رفیع صاحب نے گایا تھا اور اس گیت کے بول تھے، میری نگاہ نے یہ کیسا خواب دیکھا ہے، زمین پہ چلتا ہوا آفتاب دیکھا ہے۔ اس فلم کے میوزک ڈائریکٹر تھے مانس مکھرجی صاحب۔ جب یہ گیت رفیع صاحب نے گایا تو گانے کے بعد اس میں کچھ کمی سی رہ گئی۔ فلم کے میوزک ڈائریکٹر مانس مکھرجی صاحب کو لگا کہ اس میں تھوڑا امپرووائزیشن کی ضرورت ہے اور اس گیت کو اور اچھا بنایا جا سکتا ہے جیسا کہ رفیع صاحب نے گایا۔ لیکن اب مانس مکھرجی رفیع صاحب سے کہیں کیسے؟ رفیع صاحب ایک بہت بڑے سنگر تھے، لیکن رفیع صاحب مانس مکھرجی جی کو دیکھ کر سمجھ گئے کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہوئی ضرور ہے۔ تب رفیع صاحب نے مانس مکھرجی جو فلم کے میوزک ڈائریکٹر تھے ان سے کہا کہ کیا ہوا، کیا پریشانی ہے؟ تب مانس مکھرجی صاحب نے کہا کہ رفیع صاحب تھوڑا سا اس گیت کو اور امپرووائز کر سکتے ہیں، کیا ہم اس گیت کو دوبارہ سے ریٹیک کر سکتے ہیں؟ رفیع صاحب نے بہت ہی ہنسی خوشی اور پیار سے کہا، جی کیوں نہیں، میں تیار ہوں۔ تو یہ تھی رفیع صاحب کی مہانتا، جو کہ مانس مکھرجی جی کے ایک بار کہنے پر ہی اس گیت کو دوبارہ گانے کو تیار ہو گئے، جس سے وہ گیت اور بہتر بن سکا۔ دوستو یہ تھے پرانے لوگ جو کہ ہر کام کو اتنے بہتر ڈھنگ سے کرتے تھے کہ آنے والی کتنی ہی جنریشن ان گیتوں کو سنتی رہیں اور انجوائے کرتی رہیں۔ تو بس آج کے لیے بس اتنا ہی تھا۔ اگر پسند آیا ہو تو لائک ضرور کرنا دوستو۔ پھر ملتا ہوں کسی اور ویڈیو میں کسی اور قصے کے ساتھ۔